نگاه مرشد اگر ایک بار ہو جائے تو پل میں گناہکار بھی ولی بن جائے. آج بنگلور کی آمد جو لوگ ملاقات چاہتے ہیں اور جو نیچے واٹسپ نمبر ہے اس پر میسج کریں, انشاءاللہ ہم آپ کو آدریس بھیج دیں گے. اور میرا نام خواجہ سید ظریف چشتی مودودی, سجاد نشین و مسند نشین درگاہ خواجہ قطب الدین مودود چشتی, جہاں سے سلسلہ چشتی شروع ہوا, جہاں سے خواجہ غریب نواز ہندوستان میں آتا. خواجہ غریب نواز کا پیر مرشد عثمان آرونی, خواجہ عثمان آرونی میں جد کے تحت خلیفہ. پتھر آپ کے نام کے حساب سے اور جادو اثرات دفع کرنے کے لیے اور زندگی میں رزق میں برکت ہونے کے لیے اس میں اعظم کے ساتھ دم کر کے آپ کو بھیجیں گے, جو یہ نیچے واٹسپ نمبر ہے اس میں ہم کو واٹسپ پر میسج کریں, ہم آپ کو انشاءاللہ جو پتھر آپ چاہیے ہم آپ کو بھیجیں گے, جو پتھر ہم آپ کو بھیجیں گے انشاءاللہ تعالی اس میں ہضم کے ذریعے سے جتنی آپ کی مشکلات ہیں انشاءاللہ دور ہو جائے گی. آپ کی اگر قرض ہے, اگر بے روزگاری ہے, اگر جتنے کا مشکلات ہیں دور, اور آپ کے رزق میں برکت, اور آپ کے گھر سے جادو اور سایہ سب چیز دور ہو جائے گی.